Allahu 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 Allah Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram nazreen, agar kisi shakhs par shubha ho ki uska dimaghi tawazun bigadta ja raha hai ya apni asli halat mein nahi hai ya shubha ho ki kisi ne us par kuch kar diya hai to is ayat ko 41 dafa pani par dam karke pilaye inshaallah shifa hogi. آیت یہ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ذی قوت عند ذی العرش مکین، مطاع ثم امین، وما صاحبكم بمجنون، ولقد رآه بالافق المبین، وما هو على الغیب بضنین، وما هو بقول شیطان الرجیم، فأین تذهبون، ان هو الا ذکر للعالمین، لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. جس کا ترجمہ یہ ہے، جبریل علیہ السلام جو قوت والا ہے اور مالک عرش کے نزدیک ذی مرتبہ ہے اور وہاں یعنی آسمانوں میں اس کا کہنا مانا جاتا ہے اور امانت دار ہے کہ وحی کو صحیح صحیح پہنچا دیتے ہیں، تمہارے ساتھ کے رہنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجنون نہیں ہے. انہوں نے اس فرشتہ کو اصلی صورت میں آسمان کے صاف کنارے پر دیکھا بھی ہے اور یہ پیغمبر مخفی بتلائی ہوئی وحی کی باتوں پر بخل کرنے والے بھی نہیں، اور یہ قرآن کسی شیطان مردود کی کہی ہوئی بات نہیں ہے. جب یہ بات ثابت ہے تو تم لوگ اس بارے میں کدھر چلے جا رہے ہو؟ بس یہ تو بالعموم دنیا جہان والوں کے لیے ایک نصیحت نامہ ہے، اور بالخصوص ایسے شخص کے لیے جو تم میں سے سیدھا چلنا چاہے، اور تم بدون خدا رب العالمین کے چاہے کچھ نہیں چاہ سکتے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.